تبدیلی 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 کا نعرہ لگا ہوا ہے. ایک تبدیلی جو ہے میں بھی آپ کے سامنے لے کے آیا ہوں, یہ تبدیلی کون سی ہے؟ اگر پسند آئے تو آپ سے میں محبت چاہوں گا. چل کعبے تے بلال آزان سنائیے, بن کعبے چے حضور نماز پڑھائیے, عمر دی عمر تے تبدیلی آئیے. مہربانی مہربانی مہربانی. عمر دی عمر تے کیسی تبدیلی آئی حضرت عمر کے آنے پہ؟ کیسی تبدیلی آئی؟ ایسی تبدیلی آئی کہ خانہ کعبہ کا دروازہ کھل گیا. اس دن سے کھلا ہے, آج تک بند نہیں ہوا. تو پھر یہ ہے نا تبدیلی. عمر دی عمر یہ تبدیلی آئی ہے. اور ملتان والو, یہ شعر میں پاک فوج کی نظر کرتا ہوں, ہماری پاک فوج کے جوانوں کی نظر. محکمہ پولیس محکمہ دار, محکمہ پولیس محکمہ دار, بیوا کے یتیماں دی کفالت خورا, پہلی اسلامی فوج عمر بڑھائی ہے. عمر دی عمر تے تبدیلی آئی ہے, آئی ہے تبدیلی آئی ہے. عمر دی عمر تے پاک کے سامنے جناب سیدنا عمر بیٹھے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چہرہ نیچے کیا ہوا ہے. میرے نبی نے تھوڑے پہ ہاتھ رکھ کے کہا عمر چہرہ اوپر کر. جب چہرہ اوپر کیا تو حضرت عمر کی آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے. میرے نبی نے پوچھا عمر تو روتا کیوں ہے؟ تو حضرت عمر نے کہا خطا کر دیو معاف میری یا, خطا کر دیو. حضرت عمر نے ایک اعلان کیا, اگر اس اعلان پہ آپ خوش ہوئے یہاں سے لے کے آخر تک, جس کو حضرت عمر کے اعلان پہ خوشی ہو وہ دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہے گا. حضرت عمر نے کہا کیتا اعلان عمر ذرا, کیتا اعلان عمر ذرا, بیری میرے آقا نہ کوئی آوے گھر بار, بیری میرے آقا نہ کوئی آوے گھر بار, بیری میرے آقا نہ کوئی آوے گھر بار. اس دن سے رونے لگے, رونے لگے, رونے لگے, اس دن سے رونے لگے. عمر کے دشمن آج تک رو رہے ہیں. حضرت عمر نے کہا کیتا اعلان عمر ذرا, ناری میرے آقا دا کوئی آوے گھر بار, اسلام کی خاطر اج میں, اسلام کی خاطر اج میں تلوار اٹھائی ہے. عمر دی عمر تے آخری شعر حضرت حسین کے دیوانوں